बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख़वातीन हज़रात, गोल्डा मायर इसराइल की पहली खातून वज़ीर आज़म थी। उसकी क़यादत में 1973 में इसराइल ने 22 इस्लामी मुल्कों की मुश्तरका फ़ौज को शिकस्त दी थी। ये जंग योम कपूर वार कहलाती और इस जंग के बाद गोल्डा मायर को आयरन लेडी का खिताब दिया गया था। गोल्डा मायर 7 मार्च 1969 में वज़ीर आज़म बनी। वो यरूशलेम के कदीम इलाके में 2 कमरों के एक छोटे से मकान में रहती थी। वो वज़ीर आज़म बनी तो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट ने उसे ज़ाती मकान से शिफ्ट होने का मशवरा दिया। गोल्डा मायर ने वजह पूछी। सिक्योरिटी चीफ ने जवाब दिया कि यरूशलेम में बेशुमार फ़लस्तीनी शूटर्स मौजूद हैं। आपकी रिहाइश का क्योंकि पब्लिक मकाम पर है, लिहाजा हम समझते हैं कि आप वज़ीर आज़म हाउस में ज़्यादा महफूज रहेंगी। गोल्डा मायर ये सुनकर मुस्कुराई और इसके बाद बोली, मैं जिस मोहल्ले में रहती हूँ वहाँ 10,000 लोग रहते हैं। अगर मैं वहाँ महफूज नहीं हूँ तो इसका मतलब है दूसरे 10,000 लोग भी वहाँ सिक्योर नहीं हैं। आप मेहरबानी करके उन्हें भी मेरे साथ वज़ीर आज़म हाउस शिफ्ट कर दें। सिक्योरिटी चीफ ने फौरन अर्ज किया कि मैडम, हम ये कैसे कर सकते हैं। गोल्डा मायर मुस्कुराई और उसने कहा, लेकिन मैं ये कर सकती हूँ। मैं पूरे इसराइल को इतना महफूज मुल्क बनाऊंगी कि इसमें वज़ीर आज़म से लेकर आम शहरी तक तमाम लोग खुद को सिक्योर महसूस करेंगे। इस मुकालमे के बाद नाज़रीन, गोल्डा मायर जब तक वज़ीर आज़म रही वो उसी 2 कमरे के मकान में रही और उसके दरवाजे पर कोई गार्ड होता था और न ही घर में कोई मुलाजिम। वो किचन से लेकर पौधों को पानी देने तक सारे काम अपने हाथ से करती थी। ख्वातीन रात, आप इस वाक़े को ज़हन में रखिए और इसके बाद पाकिस्तान के हालात का जायजा लीजिए। ये जुमेरात का दिन था, अक्टूबर की 2 तारीख थी और दोपहर के 4 बजे थे। 4 सदा में ANP के सरबराह असफांदियार वली अपने हुजरे में पार्टी वर्कर्स और आम लोगों से ईद मिल रहे थे। इस दौरान एक शख्स हुजरे में दाखिल हुआ और उसने खुद को धमाके से उड़ा दिया। इस वाक़े में 5 अफराद जहां बहक और 18 जख्मी हुए। इस अफसोसनाक वाक़े के बाद असफंदियार वली हेलीकॉप्टर पर बैठे सीधे इस्लामाबाद पहुंचे और उन्होंने ऐवान सदर में पनाह ले ली। वो आज तक अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ ऐवान सदर में मौजूद हैं। इसी नौयत का दूसरा वाक़या आज शाम बक्कर में कौमी असम्बली के रुकन रशीद खान नवानी के डेरे पर पेश आया। इस वाक़े में अब तक 30 अफराद जाम बहक और 70 के करीब जख्मी हो चुके हैं। इस वाक़े के बाद यकीनन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान ये सोच रहे होंगे कि उन्हें रायविंड में पनाह ले लेनी चाहिए। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि असफांदियार वली हों, वज़ीर आला सरहद अमीर हैदर खान होती हों, गवर्नर सरहद अवैस खान गनी हों, सदर आसफ अली ज़रदारी हों, वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी हों, चारों वज़राए आला हों, MNAs हों, MPs हों, चारों गवर्नर्स हों, सूबाई और वफाकी काबीना के अरकान हो, चीफ सेक्रेटरीज हों, फौज के आला ओहदेदार हों, कारखानेदार हों, सरमायाकार हों, सरमायादार हों, बिजनेसमैन हो और इस मुल्क में काम करने वाले सफ़ीर हों, ये सब लोग इस वक्त दहशतगर्दों का निशाना हैं। ये सब लोग दहशतगर्दों की हिट लिस्ट में शामिल हैं। लेकिन सवाल यह है नाज़रीन कि ऐवान सदर इनमें से किस किस को पनाह देगा। कितने MNAs, कितने MPAs, कितने जर्नैल, कितने ब्यूरोक्रेट्स, कितने ताजर और कितने बिजनेसमैन ऐवान सदर में पनाह ले लेंगे। सवाल यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा सदर मोहतरम ऐवान सदर में बैठ जाएंगे। वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर हाउस से बाहर नहीं निकलेंगे। गवर्नर हाउसेस में पनाह गुज़ीन हो जाएंगे। चीफ मिनिस्टर हाउसेस तक महदूद हो जाएंगे। वज़रा अपने दफ्तरों, अपनी रहाइश गाहों से बाहर नहीं आएंगे। लेकिन कितने दिन और कौन कौन नाज़रीन? ऐवान सदर कितने लोगों को पनाह दे देगा? ये लोग कब तक छुप छुप कर जिंदगी गुजार लेंगे? इन लोगों को लाजमन कभी ना कभी तो गली या सड़क पर कदम रखना पड़ेगा और जब ये बाहर आएंगे तो उस वक्त क्या होगा? दुनिया में तो नाज़रीन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की भी एक हद होती है और ये तो 20-20, 22-22 बेडरूम्स के चंद ऐवान, चंद हाउसेस हैं। ये आखिर कितने लोगों को संभाल लेंगे? कभी न कभी ये घर
چھوٹے پڑ جائیں گے، لہٰذا اس کے بعد یہ لوگ کہاں جائیں گے، یہ لوگ کیا کریں گے؟ بات تو صرف اتنی ہے خواتین حضرات کے ایوانوں اور ہاؤسز کی دیواریں اونچی کرنے سے مسئلے حل نہیں ہوا کرتے، قلعوں کی دیواریں اونچی کرنے سے حکمران محفوظ نہیں ہوا کرتے، حکمران گلیاں اور سڑکیں محفوظ بنانے سے محفوظ ہوا کرتے ہیں، اور جب تک اس ملک کے دیہات، قصبوں اور شہروں کو دہشت گردی سے محفوظ نہیں بنایا جاتا، اس وقت تک ایوانوں کو استحکام نصیب نہیں ہوگا۔ حکومت دنیا کی واحد مشین ہے ناظرین، جسے آپ ریموٹ کنٹرول سے نہیں چلا سکتے، اس کے لیے آپ کو عوام میں آنا پڑتا ہے، گھروں سے باہر نکلنا پڑتا ہے، اور باہر کی دنیا اب حکمرانوں کے لیے ناظرین محفوظ نہیں رہ رہی۔ حضرات، دنیا میں عوام کی محبت سے بڑا قلعہ، عوام کی عقیدت سے بڑی دیوار اور عوام کی دعاؤں سے مضبوط کوئی مورچہ نہیں ہوتا، اور اگر آج اسفندیار ولی صوبہ سرحد میں ANP کی حکومت ہونے کے باوجود 4 صدہ میں محفوظ نہیں ہے، اور رشید اکبر خان نوانی پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت کے باوجود محفوظ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے ہماری حکمران کلاس کی اپروچ درست نہیں، عوام اور حکمران ایک ڈائریکشن میں سفر نہیں کر رہے۔ حضرات، کیا عوام اور حکمرانوں کی اپروچ میں کوئی فرق ہے؟ یہ ہمارا آج کا پہلا موضوع ہے، جبکہ ہمارا دوسرا موضوع صدر آصف علی زرداری کا ایک بیان ہے۔ صدر محترم نے امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل کو ایک انٹرویو دیا تھا، اور اس میں انہوں نے فرمایا تھا مقبوضہ کشمیر میں سرگرم مسلح افراد دہشت گرد ہیں۔ صدر نے اسی دوران لاس اینجلس ٹائمز کو بھی ایک انٹرویو دیا، اور اس میں انہوں نے اعتراف کیا کہ امریکہ کے جاسوس طیارے حکومت کی اجازت سے پاکستانی علاقوں میں حملے کر رہے ہیں۔ ہم ایک وقفے کے بعد ان دونوں موضوعات پر گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں حاجی غلام احمد بلوچ صاحب، عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، وفاقی وزیر ہیں، جبکہ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں شیخ رشید احمد صاحب، صدر عوامی مسلم لیگ۔ حاجی صاحب، یہ جو رشید اکبر نوانی صاحب والا واقعہ ہوا اور اس سے پہلے اسفندیار والا واقعہ ہوا، اس سے یوں محسوس ہوتا ہے کہ پہلے اسلام آباد، لاہور اور کراچی ٹارگٹ تھے دہشت گردوں کے، لیکن کیونکہ یہاں پہ سیکیورٹی بہت زیادہ ہو گئی تو اب یہ چھوٹے شہروں کی طرف جانا شروع کر دیا انہوں نے دہشت گردی کے لیے۔ اصل میں جی دہشت گرد نے تو دہشت پھیلانی ہے نا، جہاں بھی وہ کرے، اسے کہ ملک میں دہشت گرد اس کو دہشت پھیلانے کا اس کا کام ہے۔ اگر یہاں نہیں کر سکے تو پنڈی میں کرے، پنڈی میں نہیں کرے گا تو اٹک میں کر لے گا، وہ تو اس کا اپنا کام۔ لیکن حیرانی کی بات یہ کہ مکر میں جا کے کرنا کچھ سمجھ سے باہر آتی ہے، باہر کہ کیسے کیوں ایسا ہوا۔ دوسرا یہ کہ اب تو ابھی تک تو ہمارے پنجاب کے لوگوں کو یہ خیال تھا کہ یہ جنگ صرف ہمارے پختونوں کی ہے یا پٹھانوں کی ہے، ہمارے صوبہ پختونخوا کی ہے۔ اب لوگوں کو احساس ہونے لگا کہ نہیں، جنگ پورے ملک کی ہے، پورے ملک کی، اور پھیلتی چلی جا رہی ہے پنجاب کی اور طرف۔ اس کی طرف۔ لیکن اس میں یہ ہے کہ بلوچ صاحب یہ بتائیے گا کہ صوبہ سرحد میں آپ کی حکومت ہے، ANP کی حکومت ہے، لیکن اگر ANP کی حکومت اپنے لیڈر کو نہیں بچا سکتی تو آپ لوگ حکومت کیا کریں گے صوبہ سرحد میں؟ میں آپ کو کیا کہوں جی، اس میں تو آپ کی اپنی بات ہے، جو دہشت گرد سے کون اپنے آپ کو بچا سکتے، بے نظیر کو کوئی بچا سکے؟ دہشت گرد تو جو آتا ہے وہ تو پھر اس کو آپ کو بچانا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ آپ تسلیم کرتے ہیں کہ صوبہ سرحد میں آپ حالات کو کنٹرول نہیں کر سکے اور یہ حالت اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ آپ کے اپنے لیڈرز تک محفوظ نہیں ہیں؟ میں بھائی ماشاء اللہ والے یہاں حالات کو کنٹرول نہیں کر سکے۔ میری تو چھوٹی سی حکومت ہے جس کے جو صرف ایک یونٹ ہوتا ہے، انتظامی یونٹ، جو ماشاء اللہ لمیٹڈ ہے، وہ نہیں کر سکے۔ بے نظیر کو آگے پنڈی میں انہوں نے لوگوں نے اڑا دیا کہ نہیں۔ یہ نہ کہیں دہشت گرد، یہ ہمارا یہ ایک بہت بڑا فنامن ہے جو کہ آج سے نہیں 30 سال سے چل رہا ہے، اور اس کو ہم روتے رہے، ہم کو چیختے رہے، ہمارے بزرگ چیختے رہے، اس نے ہماری بات سنی نہیں۔ شیخ رشید صاحب، آپ کا تو ولی خان کے اس وقت کے لفظ آپ یاد ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ نے اس ملک کو بارود کے ڈھیر پہ بٹھا دیا، یہ آج سے 20-30 سال پہلے انہوں نے کہا، کسی نے کوئی سنا نہیں۔ انہوں نے کہا آپ بم بھیج رہے ہیں ادھر سے، آپ کو وہ نہیں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آپ جن لوگوں کو ٹرین کریں، یہ بات انہیں برملا کہی۔ انہوں نے کہا اس کو جا کیونکہ آپ جن لوگوں کو ٹرین کر ادھر بھیجیں، اگر یہ بندوقیں کا ادھر مڑ گئی تو نہیں، وہ کبھی نہیں مڑیں گے، ہمارے پاس 10 لاکھ فوج ہے۔ تو پھر یہ کس نے کہا تھا؟ جنرل ضیاء الحق نے، ولی خان نے ضیاء الحق کو کہا، اور جنرل ضیاء الحق نے کہا کہ ہمارے پاس 10 لاکھ فوج ہے، پروانہ مضبوط ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ جو یہ 3-4 لاکھ روپے تعین کر کے ہم سب کو مار دیں گے۔ ٹھیک ہے، میں شیخ رشید صاحب کو آپ کے ساتھ انکلوڈ کرتے ہیں۔ شیخ صاحب، یہ اسفندیار ولی صاحب کے اوپر پہلا اٹیک ہے اس لیول کا۔ اس سے پہلے ANP کی لیڈرشپ جو تھی وہ محفوظ رہی تھی۔ آپ دیکھ لیں پچھلے 30 سال اٹھا کے دیکھ لیں کہ جب امریکنز